बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेरे बहान नायत रहने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि मेरे प्यारे बहन भाई अल्लाह के फजल करम से खैर खैरियत के साथ होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें, आमीन। और अभी मैंने आरजे महविश की वीडियो देखी है। मैंने कल 2 वीडियो, एक पहले दिन की थी और एक दूसरी जो है ना वो कल की थी। जो कल मैंने वीडियो की है ना उसमें मुझे कुछ कमेंट्स आए थे। उन्होंने कहा था कि आप कैसे बात करती हैं, कोई माँ अपनी बेटी को ऐसे कर सकती है कि व्यूज़ के लिए अपनी बेटी को मार सकती है। तो मैंने ये कहा कि प्यारे बहन भाइयों, मैंने ये नहीं कहा कि उसने अपनी बेटी को व्यूज़ के लिए मारा है। हमें जो इन्फॉर्मेशन मिली है उन्होंने ये कहा है कि सब ने कहा कि आरजे महविश ने अपनी बेटी मुस्कान ज़ारा को बैक कैमरा कर दिया, मतलब कि वो उस यूट्यूब से ख़त्म कर दिया उसका आना जाना। वो ज़िंदा है और इसने खुद उसको ऐसा किया है, किसी लावारिस लाश को इन्होंने दफनाया है और वहाँ पे उसने ये कह दिया कि ये मुस्कान ज़ारा है। अब अल्लाह ही जाने, जो बात हमें पता चलती है हम वही कहते हैं। मुझे नहीं पता वो ज़िंदा है, मुझे नहीं पता कि वो वाकई मर गई है। हम क्यों ऐसी बात करें? हमें भी अल्लाह पाक को मुँह दिखाना है। हम किसी पे ऐसा बुहतान ऐसा कुछ नहीं लगा सकते। जो वीडियो में देखते हैं हम वही बात करते हैं। अब आप लोगों को पता है कि आपने महविश की वीडियो देखी होगी। आरजे महविश की जो 2 दिन पहले वीडियो आई है वो रो रो के लोगों से कह रही थी कि मेरे हस्बैंड ने मुझे इतना ज़्यादा जलील किया, मुझे दुबई से दुदकारा है, वहाँ पाकिस्तान भिजवा दिया, मुझे एक फुट्टी कौड़ी नहीं दी। और दूसरे दिन दुबई के जब ये वीडियो अपलोड हुई है उसके बाद उसकी एक और वीडियो आई है जिसमें उसने आरजे महविश ने जो पहन कर गई थी ड्रेस दुबई, आरजे महविश ने वही पहना हुआ ड्रेस और उससे भी ज़्यादा उसने मेकअप वगैरह किया हुआ है और वो चली गई है अपने बेटे को लेकर और यूट्यूबर्स के साथ वीडियो बनाने के लिए। वहाँ पे उन्होंने छोटी मोटी पार्टी भी की है। तो मैंने ये कहा था कि अगर कोई औरत इतने उसके घर में मसले चल रहे हों तो वो औरत कैसे उठ के मेकअप करती है, तैयार होती है, फिर वो सैर सपाटे के निकल जाती है। छोटे छोटे उसके बच्चे हैं, एक बेटी है उस हस्बैंड से, दूसरा उसी हस्बैंड का और बच्ची होने वाली है। तो उसको कोई बिल्कुल भी टेंशन नहीं है, अपनी ज़िंदगी की भी टेंशन नहीं है। मेरी ज़िंदगी फिर से ख़राब होने जा रही है, मेरे हस्बैंड ने इतनी डिमांड रख दी है, 15 लाख दो, ये वो सारा कुछ। तो फिर वो औरत कैसे ऐसे कर सकती है, एक्ट कैसे कर सकती है कि बहुत ज़्यादा मैं खुश हूँ। उन लोगों के साथ पार्क में गई है, वहाँ पे म्यूज़िक भी चल रहा था, ये वो सारा कुछ लटर पटर आपने देखा होगा। इसके बाद जी उसने सब लोगों को बताया भी है कि मेरे हस्बैंड ने मैं बाइक ले ली, गाड़ी ले ली, अब मेरे पास कुछ भी नहीं है कि मैं कहीं आ जा सकूं। तो हम किसी से, मेरे बेटे ने और हम लोग मांगते हैं किसी से बाइक और फिर हम आगे पीछे जाते हैं। तो ये बात भी आप नोट करते जाएं, मेरी जो जो बात मैं आप लोगों को नोट करवाती हूँ। इसके बाद उसने बोला कि 15 लाख मैंने उसके मांगे हैं, मेरे हस्बैंड ने मांगे 15 लाख। ठीक है, तीसरे नंबर पे उसने ये बोला है कि घर में पर्दे लगवाने हैं। चौथे नंबर पे उसने ये बोला है घर का काम करवाना है, लिपाई करवानी है ये। इसके बाद जो पॉइंट आता है वो ये है, उन्होंने बाइक लेनी है या गाड़ी। अब मुझे बताएं, ये पॉइंट आपने नोट कर लिए? ये मैं उन लोगों को कह रही हूँ जिन्होंने मुझे कमेंट किए थे। इसके बाद मैं आपको आज की वीडियो की तरफ आप लोगों का ध्यान में दिखाती हूँ कि आप लोग ज़रा ध्यान से दिमाग से उसकी वीडियो देखें। आप सबको पता चल जाएगा कि सच्चा कौन है, झूठा कौन है, मकार आंसू कैसे हैं, मगरमच्छ के आंसू कैसे हैं और एक दुखी औरत के आंसू कैसे होते हैं। आपने देखा है कि जैसे वो औरत रो रही थी, मुझे बुखार था, मुझे 200 डिग्री का बुखार था, मेरी बेटी मायरा को बुखार था, वो बुखार से तप रही थी। तो 2 बजे के रात 12 बजे इतनी ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई, हमारे पास सवारी कोई नहीं थी। हम कैसे मैं अपनी बेटी को लेके जाती, ना मेरे पास सवारी थी ना मेरे पास कुछ था।
میں نے ذیشان کو بولا کہ کسی لوگوں سے کوئی بائک مانگ کے لاؤ تو ہمیں لے کے جانا، مائرہ کو لے کے جانا ہے، تو اس نے سب کو کالز کی۔ کچھ لوگوں نے کہا ہم باہر ہیں، ہم پہنچ نہیں سکتے، کچھ لوگوں نے کہا کہ آپ لوگ 11 12 کو کال کرو۔ اس کے بعد وہ آ گئے ہیں ریسکیو والے، ان کے ہم گاڑی میں بیٹھ کے ہاسپٹل چلے گئے۔ تو یہ ساری باتیں اس نے کی کہ میں نے کتنی مشکل سے گزاری، دن کتنا مشکل سے گزارا۔ تو یہاں پہ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ کہہ رہی تھی نا کل میری ویڈیو اسی وجہ سے نہیں ہے، تو اس کی ویڈیو کیوں نہیں آئی تھی؟ وہ کسی کو انٹرویو دینے کے لیے گئی تھی، اور یہاں پہ آ کے RJ مہوش کا اصلی چہرہ لوگوں کے سامنے آ گیا۔ ایک مکارن عورت کا، ایک مگرمچھ کے آنسو بہانے والی عورت کا اصلی چہرہ لوگوں کے سامنے آ گیا۔ آپ لوگ ذرا ہمدردی کی پٹی آنکھوں سے اتار کے اس کے جو ولاگز ہیں نا وہ دیکھیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ عورت کتنی مکار ہے، اور دونوں ہاتھوں سے جولی پھیلا کر لوگوں سے بھیک مانگ رہی ہے۔ آج کی ویڈیو میں بتاؤں کہ اس نے یہ کہا کہ اب میرا ہسبینڈ صلح کرنا چاہتا ہے، مطلب کہ کہیں نہ کہیں سے امداد آ گئی۔ بائک کا ایک بندے نے کہا ہے، وہ میں ابھی آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں، کمنٹ میں پن کرتی ہوں، آپ لوگوں نے دیکھنا جی۔ تو یہ دیکھیں آپ کی نظروں کے سامنے سے جی کمنٹ گزر رہا ہے، اس میں محمد، اس کا کیا نام ہے، شریف، اس نے اس کو بولا ہے کہ میں تمہیں موٹر سائیکل گفٹ کرنا چاہتا ہوں۔ یہ تو ادھر آیا ہے، ویڈیو میں کمنٹ آیا ہے، لیکن اس کے نمبر پہ اللہ جانے کتنی آفرز آ گئی ہوں۔ جیسے اس کا گل پہلے فنڈ سے بنا ہے، اور بھی فنڈ آ گیا ہوگا اس کے پاس، اس کے بعد پردوں کا بھی کسی نے کہا ہوگا۔ اب اس عورت کی اصل حقیقت آپ لوگوں کے سامنے آ گئی۔ اس عورت نے اور اس کے ہسبینڈ نے مل کے یہ ڈرامہ کیا، جیسے پہلے انہوں نے لڑائی کا ڈرامہ کیا تھا، اب انہوں نے مل کے ڈرامہ کیا ہے کہ یہ عورت ایسے ہی روئے گی، گڑ گڑائے گی لوگوں کے سامنے، جو نا ایسے آنسو بہائے گی، میرے ہسبینڈ نے مجھے اتنا ذلیل کیا، مجھے اتنا کچھ کہا۔ آپ خود سوچیں، جس مرد کے اس کا دوسری بچی ہونے والی ہے، وہ مرد اپنی بیٹیوں کا نہیں کرے گا، وہ مرد اس کو آفر کرے گا تم چلی جاؤ عدالت میں جا کے خلا لے لو۔ اب دونوں میاں بیوی کے پاس اچھا خاصا اماؤنٹ آ گیا ہے، اب گھر دیکھیں گے، گھر پلستر ہوگا، پردے آئیں گے، بیک آ جائے گی نئی گاڑی، انہوں نے خود سیل کی ہے اسی وجہ سے کہ ان کو عادت ہو گئی ہے بھیک مانگنے کی۔ اب انہوں نے نیا ڈرامہ یہ کر رہی ہے، میرا واٹس ایپ میرا ہسبینڈ سکین کر رہا ہے، ٹھیک ہے، ہوتا ہے، سسٹم ہوتا ہے، وہ دبئی بیٹھا ہوا ہے، یہ پاکستان بیٹھی ہوئی ہے، اب یہ موبائل اور بھی لے سکتی ہے، اس نے اس کا واٹس ایپ سکین کر کے کرنا کیا ہے، نمبر اس کے پاس سیو ہے، چاہے یہ دوسرا موبائل لے لے، وہاں پہ یہ واٹس ایپ کسی اور نمبر سے کسی اور سم سے بنا لے۔ یہ تو ایک بودا سا بہانہ ہے RJ مہوش، یہ آپ کا بہانہ اب نہیں چلے گا، اب تمہارا اصل چہرہ لوگوں کے سامنے ہر حال میں آئے گا، جیسے تم ہر کسی کو اتنی زیادہ بیوقوف بنا رہی ہو۔ جب تمہاری YouTube کی اتنی زیادہ انکم آتی ہے، 2 3 3 لاکھ آتی ہیں، پھر تم اوورسیز پاکستانیوں سے پیسے مانگ رہی ہو۔ یہ جو بچے آپ لوگوں نے پیدا کیے ہوتے ہیں، بچے بھی نہ پیدا کیا کرو نا اتنے، جو بچے پیدا کیے ہوتے ہیں یہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے پیدا کیے ہوتے ہیں۔ مائرہ بیمار ہو گئی تھی اور اس کا باپ بھی زندہ ہے، جو یہ چھوٹی سی بچی ہے اس کا باپ دبئی بیٹھا ہوا ہے، جو 1 مہینے کے بعد دبئی جا کے تمہیں وہاں پہ دبئی وزٹ پہ بلا سکتا ہے، وہ اپنی بیٹیوں کی پرورش کے لیے پیسے نہیں دے سکتا۔ کیا اس کی بیٹیاں نہیں ہیں، یہ کسی اور کی بیٹیاں ہیں؟ جو بندے ان کی امداد کریں، ان کو پیسے دیں، گاڑی لے کر دیں، پردے لے کر دیں، ایسا ویسے ساری چیزیں لے کر دیں، تو میں کہتی ہوں نا کہ آپ لوگ ایک کام کرو، آپ لوگ آ جاؤ سڑک پہ، وہاں بیٹھ کے آپ لوگ رو گڑ گڑاؤ جو بھی کرو، لیکن وہاں آ کے تم جب بیٹھو گی تب تمہیں زیادہ بھیک ملے گی، لوگ بولیں گے دیکھو یہ عورت واقعی حقدار ہے، اس کو دل کھول کے بھیک دو۔ دوسرا، کل تم بال کھول کر دوپٹہ گلے میں ڈال کر غیر مردوں کے ساتھ جب ٹھٹھے لگا رہی تھی تب تم کوئی بیمار نہیں تھی،
اس کے بعد جب تم انٹرویو دے رہی تھی تب بھی تم کوئی بیمار نہیں تھی، بہانے کے لیے تم بیمار ہو جاتی ہو۔ تمہارے جیسی مکارن عورت ہم نے بالکل کوئی اور نہیں دیکھی۔ اسی کے ساتھ آپ لوگوں سے اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔